تو سر اب آپ کے اوپر امتحان آیا ہے. اس وقت جب آپ لوگ کہتے تھے ہمارے پروجیکٹس اس لیے ڈیلے ہو رہے ہیں کہ یہ دھرنے دے رہے ہیں, ملک کو نقصان ہو رہا ہے, سٹراس اتنی نیچے آئی ہے, سر اس وقت میں نے ووٹ پی ٹی آئی کو ڈالی تھی 2013 میں, سب سے زیادہ میں دھرنوں کا مخالف تھا کہ یہ کام غلط ہو رہا ہے. اور عمران خان صاحب کو اس وقت ہماری بات یہ سمجھ نہیں آتی تھی, لیکن آج عمران خان صاحب کو یہ بات سمجھ آ گئی ہے. اب اگر آپ ان سے پوچھیں کہ یہ دھرنے ہونے چاہیے, یہ ہڑتالیں ہونی چاہیے, تو کہیں گے نہیں نہیں اکانومی بیٹھ جائے گی. تو چلیں دیر آئے درست آئے, ہم آج بھی اسی ڈاکٹرائن پہ ہیں. جس طرح ہم پچھلی گورنمنٹ کے خلاف دھرنوں کے معاملے میں ہم مخالف تھے کہ دھرنے نہ دیں, اس گورنمنٹ کے خلاف بھی جب دھرنے اگر کسی نے دیے خدا نہ خواستہ, ویسے تو مجھے امید ہے کہ یہ میچور پارٹی ہیں نون لیگ اور پیپلز پارٹی اس حوالے سے, باقی جو ان کا کرپشن والا معاملہ میں اس کو نہیں ڈسکس کر رہا, یہ اس چیز کا اعلی کار نہیں بنیں گے انشاءاللہ, مجھے امید ہے. جتنا مرضی آپ شور مچا لیں, جو مرضی کریں, سڑکوں پہ نکلے, بلکہ اگر دھرنا دینا تو ہم آپ کو کنٹینر دیں گے دھرنا دینے کے لیے, شادیاں ہوگی, کنٹینر ہم دیں گے. ہم نے 4 مہینے میں نے گزارے 4 مہینے. آپ, میں شہباز شریف کو کہتا ہوں کہ آپ اور مولانا فضل الرحمان 1 مہینہ گزار کے ہم مان جائیں گے آپ کی بات, ہم آپ کی باتیں مان جائیں گے, دعویٰ دیتا ہوں میں, بلکہ ہم آپ کو کھانے بھی پہنچائیں گے, ہم آپ کے لیے لوگ بھی بھیج دیں گے. آپ دھرنا کریں, ہم آپ کی سپورٹ کریں گے پوری. ٹی چوک آپ کے سامنے ہے, کنٹینر ہم دیں گے آپ کو.